أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة لا يخرجن الأعز منها الأسل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى کا شکر ہے کہ میں نے سورہ منافقین سورہ منافقون جو قرآن مجید کا 63 نمبر کا سورہ ہے اس کی دو آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. آیات کے نشانات ہیں 7 اور 8. آیت نمبر 7 کا ترجمہ یہ ہے، یہی وہ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو روپیہ پیسہ نہ دو جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں، تاکہ یہ لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ادھر ادھر منتشر ہو جائیں. حالانکہ آسمانوں اور زمین کے تمام خزانے کا مالک اللہ ہی تو ہے، مگر یہ بات منافق سمجھتے ہی نہیں. غزوہ بنی مصطلق کے موقع پر یہ تفسیر کبیر میں لکھا ہے، انصار و مہاجرین میں کچھ اختلافات پیدا ہو گئے تھے، اس پر منافقوں کو سنہری موقع عطا گیا. فوراً انصار کے ہمدرد بن کر ان سے کہنے لگے کہ تم لوگوں نے مکے سے آئے ہوئے مہاجروں کو بھائی بنا کر ان کا دماغ خراب کر دیا ہے، تم ان کو خرچ دینا بند کر دو. تو یہ سارے کا سارا مجمع کے پاس سے بھاگ کھڑا ہوگا. اصل بات یہ کہ منافق یہ بات نہیں جانتے کہ اصل دینے والا خدا ہے. حقیقی قوت و طاقت، غلبہ، رزق خدا کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہے وسیلہ بنا کر فائدے پہنچاتا ہے. شیخ الاسلام عثمانی علامہ عثمانی نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا کہ منافقین احمق اتنا بھی نہیں سمجھ سکتے تھے کہ تمام آسمان و زمین کے خزانوں کا اصل مالک تو خداوند عالم ہے. کیا ایسا خدا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے ماننے والوں کو بھوکا مار سکتا ہے؟ اگر لوگ ان کی مدد کریں گے تو خدا اور لاکھوں اسباب فراہم کر دے گا. آیت نمبر 8 کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جب مدینے واپس ہوں گے تو جو ہم میں عزت والا ہے وہ انتہائی ذلت والے کو نکال باہر کرے گا. حالانکہ عزت تو اللہ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین کے لیے ہے، مگر منافق یہ بات نہیں جانتے. تفسیر نور الثقلین میں لکھا ہے کہ فرزند رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن عزت والا ہوتا ہے، وہ کبھی ذلیل نہیں ہوتا، کیونکہ مومن اپنے ایمان میں پہاڑ سے بھی زیادہ سخت اور مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ پہاڑوں میں کھال سے سوراخ کرنا ممکن ہوتا ہے، لیکن مومن کے ایمان کو ہرگز ہلایا نہیں جا سکتا. تفسیر نور الثقلین میں لکھا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، یہ مناسب بات نہیں ہے کہ مومن اپنے آپ کو ذلیل یعنی کسی ایسے کام کے پیچھے پڑ جائے جو اس سے نہیں ہو سکتا. جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ خداوند عالم نے مومن کے تمام کام خود اپنے ذمے لے لیے، خدا نے مومن کو اس بات کی اجازت نہیں دی کہ وہ اپنے آپ کو ذلیل اور رسوا کرے. کیا تم نہیں دیکھتے کہ خداوند عالم نے ارشاد فرمایا کہ وللہ العزت ولرسول ہی وللمومنین. تفسیر نور الثقلین میں لکھا ہے کہ حالانکہ عزت تو اللہ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین کے لیے ہے، اس لیے مومن کے لیے مناسب ہے کہ وہ ہمیشہ باعزت رہے، خود کو ذلیل و خوار نہ ہونے دے. مدینہ کے منافقوں کے چودھری عبداللہ بن ابی نے کہا کہ جب ہم مدینہ پہنچیں گے تو عزت والا میں ذلیل آدمی معاذ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے سے نکال دوں گا.
تفسیر کبیر اور تفسیر مجموع البیان میں لکھا ہے، اور تفسیر فیوض القرآن میں بھی لکھا ہے کہ جب عبداللہ ابن ابی کے بیٹے نے یہ بات سنی تو وہ تلوار لے کر باپ کے مقابلے پر کھڑا ہو گیا اور اپنے باپ سے کہا کہ تو جب تک یہ نہ کہے گا کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم عزت والے ہیں اور میں خود ہی ذلیل ہوں تو میں تجھے زندہ نہ چھوڑوں گا۔ آخر کار موت سے ڈر کر عبداللہ ابن ابی نے اپنے منہ سے خود کو ذلیل کہا اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت والا کہا۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زید ابن اقم کہتے ہیں کہ جب میں نے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ عبداللہ ابن ابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ ذلیل آدمی کہا ہے، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی کو بلا کر میرا سامنا کرایا تو وہ صاف مکر گیا اور قسموں پر قسم کھا کر کہنے لگا کہ انصار کے بوڑھوں نے حتیٰ کہ خود میرے چچا نے بھی میری خوب خوب خبر لے لی ہے اور مجھے سخت صدمہ پہنچا، لیکن جب یہ آیت اتری تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور ہنستے ہوئے میرا کان پکڑا اور فرمایا اس لڑکے کا کان سچا تھا، خود اللہ نے اس کی تصدیق فرما دی ہے۔ یہ ترمذی میں بھی ہے اور ابن جریر نے بھی لکھا ہے۔ خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں منافقوں سے دور رکھے اور جو منافق کی نشانیاں بیان ہوئی ہیں ان سے بھی دور رکھے۔ تفسیر نمونہ میں منافق کی نشانیاں بیان ہوئی ہیں کہ وہ سگی جھوٹ بولتا ہے، جھوٹی قسمیں کھاتا ہے، بے عقل ہوتا ہے، بظاہر لمبے چوڑے خوبصورت چکنی چپڑی باتیں کرتا ہے مگر لکڑی کے خوش ٹکڑوں کی طرح بے فائدہ اور بے حس ہوتا ہے، خائن ہوتا ہے، بدگمان ہوتا ہے، ڈرپوک ہوتا ہے، حق کا مذاق اڑانے والا ہوتا ہے، فاسق و فاجر ہوتا ہے، متکبر اور خود کو ہر چیز کا مالک سمجھنے والا ہوتا ہے اور دوسروں کو دنیاوی محتاج سمجھنے والا ہوتا ہے اور اپنے آپ کو عزت والا اور دوسروں کو ذلیل سمجھنے والا ہوتا ہے۔ خداوند عالم کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں کہ پروردگار میں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو امام زمانہ کے آوان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔